बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पीस टीवी के मोहतरम नाज़रीन, मैं शमीम फ़ौज़ी आज की इस नशिस्त का आपका मेज़बान हूँ और मैं अपने इन मेहमानों को लेकर आपके सामने एक बार फिर हाज़िर हुआ हूँ, उसी मौजू को लेकर जो आप सुन रहे थे पिछली नशिस्तों में, इस्लाम और रवादारी, इस्लाम एंड टॉलरेंस। और तकरीबन 3-4 नशिस्तों में हमने आपको मुख्तलिफ़ पहलू दिखाए और बताए कि इस्लाम किस किस बाब में, अक़ाइद के बाब में, इबादात के बाब में, अखलाक और मुआमलात के बाब में कहाँ किस हद तक रवादार है, किस हद तक उसमें गुंजाइश है, वो सारी चीज़ें आपको बताई। और हमारी बात चल रही थी कि ताल्लुक़ बैनल मज़ाहिब की जब बात आती है तो इस्लाम दूसरे धर्म और मज़हब के मानने वालों के साथ अपने ताल्लुक़ात को उस्तवार करने और उनको अपनी गुफ्तगू की टेबल पर बुलाने के लिए किस दर्जा रवादार है और क्या ऐसी मिसालें हैं। हम यहाँ तक पहुँचे थे और हमने आपको बहुत कुछ बताया था। आज की इस नशिस्त में हम असल मौजू में जाने से पहले आपको बता दें कि हमारे साथ मेहमान हैं शेख ज़फ़रुल हसन मदनी हफ़िज़हुल्लाह और दूसरे नंबर पे हमारे दाएं जानिब हैं मौलाना वलीउल्लाह सईदी हफ़िज़हुल्लाह और हमारे बाएं जानिब हैं मुफ्ती शकील सीतापुरी हफ़िज़हुल्लाह। इंशाल्लाह ये लोग आज भी आपको इस्लाम और रवादारी क्या है, किस हद तक वो रवादारी को रिवाज देता है, इसके बारे में बताएंगे। और एक अहम नुक्ता लेकर मैं हाजिर हुआ हूँ इन मेहमानों के पास जो आपको इंशाल्लाह अपने गिरां कदर मालूमात से नवाजेंगे। वो नुक्ता ये है कि इस्लाम जब दूसरे धर्मों को लेकर इस कदर रवादार है, ताल्लुकात बैनल मज़ाहिब को लेकर के इस किस्म की मिसालें इस्लाम ने पेश की हैं कि उन्हें गुफ्तगू की टेबल पर बुलाया है, उनसे आर्गूमेंट किए हैं, उनके सवालों का जवाब दिया है, इफ़हाम व तफ़हीम की है। जब गैरों के साथ इस्लाम इतना रवादार है तो अपनों के साथ रवादारी बहुत आला दर्जे की होनी चाहिए। लेकिन देखने में आता है कि कभी कभार ख़ुद अपने मुसलमान भाई मुख्तलिफ़ मसाइल को लेकर कि फ़लाँ भाई फ़लाँ मसलक का तो फ़लाँ भाई फ़लाँ मसलक का, ख़ुद हम मुसलमान भाई एक दूसरे से टकराते हुए नज़र आते हैं। क्या इस्लाम की रवादारी का तकाज़ा यही है? मैं पूछना चाहूँगा अपने मेहमानों से कि वो पीस टीवी के नाज़रीन को, ख़ास तौर से उन मुसलमान नौजवानों को जो इस तरह से फ़ुरूई मसाइल में टकराते हुए नज़र आते हैं, क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं सबसे पहले पूछूंगा जनाब वलीउल्लाह सईदी साहब से, उनका क्या मशवरा है अपने ऐसे मुसलमानों को देने के लिए कि वो इन मसलक व मज़हब के बीच ज़िंदगी गुजारने के लिए किस हद तक दूसरे के लिए रवादार बन सकते हैं? देखिए, ये वो मसला है जिससे इस्लाम की शबीह ख़राब होती है। बहुत सारा डिस्कशन हमने किया है इस्लाम की रवादारी का, लेकिन ये बड़ी सितम ज़रीफ़ी है और इस पर बड़ा दुख होता है कि कभी हम बहुत छोटे छोटे मसाइल, जो फ़ुरूई मसाइल हमारे पास हैं, मसलकी चीज़ें छोटी छोटी हैं, उसको हम इतना बड़ा बना करके ऐसा तशद्दुद बरतते हैं जिससे इस्लाम की तस्वीर बरदरान वतन के सामने, दूसरों के सामने बहुत गलत हमारी जाती है। और उसके पीछे भी वही चीज़ है कि हमारे पास इल्म की कमी होती है, मुताला हम नहीं करते, दीन को नहीं पढ़ते। आदमी जब कुरान मजीद का मुताला करेगा, नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का मुताला करेगा, जितनी ज़्यादा उसमें जाएगा वो सारी चीज़ें उसके सामने वाज़ेह होती चली जाएंगी। जो अक़रब इलल किताब व सुन्ना हो, उस पर अमल होना चाहिए, उसका वो हल है। अब मसला ये है कि इस वक्त जो सूरत हाल है हिंदुस्तान के अंदर, ये चीज़ ख़त्म होनी चाहिए और उसके लिए उलमा को आगे आने होगा। उसके लिए जो मुख्तलिफ़ हमारे जो मकातिब फिर कह लें आप, मसलकों के जो उलमा हैं उनको करना होगा। लेकिन इसमें मैं एक बात जो पैगाम देना चाहता हूँ वो बहुत साफ़ ये कहना चाहता हूँ कि ये है जो उम्मत है जिसको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो बर्पा हुई है उम्मत, ये उम्मत एक उम्मत है। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू, जिसके बारे में कहा गया है। और हमारा जब रब एक है, हमारा रसूल एक है, हमारा कुरान एक है, हमारी शरीयत एक है, हम सब एक रास्ते के राही हैं, हमारी मंजिल आखिरत है, हमारा जो मकसद है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशनुदी है, उसका रज़ा है, रज़ा इलाही का हुसूल है। तो फिर ये छोटे छोटे चीज़ों में उलझ करके ख़ुद अपनी आक़िबत भी हम बर्बाद करते हैं और इस्लाम का वो पैगाम जिसे आम होना है दूसरों तक, उसके रास्ते में हम रोड़ा बनते हैं। यूँ कह लीजिए कि जब सारी चीज़ें एक हैं तो ये तफ़र्क़े क्यों? तो ये चीज़ दूर होनी चाहिए। और ये जो आपने बात कही है, बहुत मुनासिब बात कही है कि जब इस्लाम दूसरों के लिए, गैरों के लिए इतना रवादार है तो हमको सोचना चाहिए, 100 मरतबा सोचना चाहिए कि ये वो सारी चीज़ें हैं जिसमें दीन में बहुत बड़ा जिनका मकाम नहीं है। और ये सारी चीज़ें इल्म को बढ़ा करके, मुताले को बढ़ा करके, हम आहंगी पैदा करके ये सब चीज़ें दूर की जा सकती हैं। और हम तमाम को एक प्लेटफार्म पर रहने की कोशिश करनी चाहिए।
اتحاد و اتفاق کا ثبوت دینا چاہیے، مل جل کر کے اسلامی کاز کے لیے کام کرنا چاہیے۔ سعیدی صاحب نے اچھی باتیں کہی ہیں جو انشاءاللہ ناظرین کے لیے مفید ہوں گی، لیکن مسئلہ جب یہ آتا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کے لیے روادار ہونا چاہیے تو کہا جاتا ہے کہ بھئی فروعی مسائل ہیں ان میں روادار رہیے، اس کا کیا مطلب ہے؟ میں پوچھنا چاہوں گا جناب شکیل سیتاپوری حفظہ اللہ سے کہ ہم کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ فروعی مسائل ہیں تو اس میں ہم ایک دوسرے کے لیے روادار رہیں؟ کیا ایسا تو نہیں کہ نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض سنتیں جس کو ہم فروعات میں شمار کرتے ہیں اس کا استہزاء اس سے ہو رہا ہو؟ فوزی صاحب نے جو سوال اٹھایا ہے ہم اس پر گفتگو کریں گے، لیکن اس سے پہلے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ تمام مسلمانوں کو ہم پیس ٹی وی کے ذریعے پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ مسجدوں کے اندر جو خانہ جنگی ہے اور فرقہ بندی ہے یہ تو متحد کرنے کی جگہ تھی، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز، بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے۔ یہ وحدت اور یہ یکسانیت اور یہ محبت، اس کا جنازہ ہی نکال دیا ہم نے اپنی تنگی کی وجہ سے، حالانکہ حضور نے فرمایا وَلَا تَحَاسَدُوا وَلَا تَدَابَرُوا وَلَا تَبَاغَضُوا وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا، کہ حسد نہ کرو، کینہ نہ رکھو، بلکہ اللہ کے بندے و بھائی بھائی بن کر رہو۔ المسلم اخو المسلم لا یظلمہ ولا یخذلہ ولا یکذبہ، کہ مسلمان پہ ظلم نہیں کرتا، مسلمان کو بے یار و مددگار نہیں کرتا۔ انصر اخاک ظالما و مظلوما، یہاں تک فرمایا گیا کہ اپنے بھائی کی مدد کرو چاہے ظالم ہو یا مت۔ تو صحابہ نے عرض کیا مظلوم کی تو مدد کی جا سکتی ہے، بس ظالم کی مدد کیا؟ فرمایا تمنعہ من الظلم، ظالم کی مدد یہ ہے کہ اس کا ہاتھ پکڑ لو تاکہ وہ ظالم بننے سے بچ جائے۔ اور یہ بھی فرمایا گیا کہ یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے کہ اپنے بھائی کے دل میں مسرت اور خوشی داخل کی جائے۔ اور یہ بھی فرمایا گیا کہ لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام، اسلام میں نہ یہ ہے کہ تم نقصان اٹھاؤ، نہ یہ ہے کہ دوسرے کو نقصان پہنچاؤ۔ مباش در پہ آزار ہرچہ خواہی کن کی در شریعت ما غیر ازیں گناہ نیست، کسی کو تکلیف نہ پہنچاؤ کیونکہ اور جو چاہے کرو، اس لیے کہ ہماری شریعت میں اس سے بڑھ کر تو کوئی گناہ ہی نہیں کہ کسی کو آزار پہنچایا جائے اور کسی کی عزت ریزی کی جائے۔ تو یہ جو مسجدوں سے دیس نکالا دیا جاتا ہے کہ تم فلاں فرقے کے ہو اس لیے مسجد سے نکل جاؤ، ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ ان یذکر فیہا اسمہ وسعی فی خرابہا، یہ تو بہت ظالم لوگ ہیں، وہ چاہے کسی بھی مسلک سے تعلق رکھتے ہو، چاہے کسی مکتب فکر سے تعلق رکھتے ہو، جو مساجد کی ویرانی کا باعث ہیں۔ تمام کلمہ گو ایک مسجد کے اندر نماز پڑھ سکتے ہیں، شانہ بشانہ کھڑے ہو سکتے ہیں، اسی منظر نے تو بہت سے لوگوں کو اسلام کی دعوت دی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ائمہ مجتہدین کے بارے میں کہا گیا ہے وہی ہم کو رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ مثلا حضرت امام شافعی نے فرمایا کہ قولی حق یحتمل الخطا وقول غیری باطل یحتمل الصواب۔ ہر آدمی کو یہی سوچنا چاہیے کہ جو ہم کہتے ہیں یا ہماری جو رائے ہے یا جو ہمارا مسلک ہے وہ حق ہے، لیکن احتمال غلطی کا بھی ہے، اور ہمارے جو دوسرے مسلک کا آدمی ہے اس کی بات غلط ہے لیکن احتمال درست ہونے کا اس کا بھی ہے۔ اگر یہ نظریہ جو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ یا امام ابو حنیفہ کا تھا کہ بات میری صحیح تبھی تو میں اس پہ عمل کر رہا ہوں، لیکن میرے دوسرے آدمی کی بھی بات صحیح ہو سکتی ہے، اگر یہ ذہن میں ہو تو ہم دوسرے کو برداشت کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر یہ ذہن میں نہیں ہے اور یہ آدمی سمجھتا ہے کہ بس جو کچھ ہم نے کہا ہے وہ 52 تولے پاورتی صحیح ہے اور دوسرا سرتاسر غلطی پر ہے، تو مفاہمت ذرا مشکل ہو جاتی ہے۔ گویا شکیل سیتاپوری صاحب آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کو ایک دوسرے کے لیے تحمل مزاج ہونا چاہیے اور ایک دوسرے کے لیے یہ سوچنا چاہیے کہ شاید اس کی کوئی وجہ اس کے پاس، اس کی کوئی دلیل اس کے پاس ہو۔ لیکن میں اسی تعلق سے شیخ ظفر الحسن مدنی حفظہ اللہ سے پوچھنا چاہوں گا، کیونکہ ان حدیث کی بابت اچھی دسترس ہے کہ یہ جو فروعی بات کہی جاتی ہے کہ فروعی مسائل میں ہم کو بہت زیادہ نہیں الجھنا چاہیے، تو یہ بات تو صحیح ہے اپنی جگہ پر کہ الجھنے کی تعلیم اسلام نہیں دیتا، لیکن ہم اپنے نوجوانوں کو کیا سمجھانا چاہیں گے کہ بھئی یہ فروعی مسائل ہیں اس کو چھوڑ دو، یا یہ کہ ہم اچھے انداز میں اس کو دوسروں کے سامنے رکھیں کہ بھئی یہ سنت رسول ہے اگرچہ فروعات میں سے، لیکن اس پر عمل کیا جائے، پر بات جھگڑے کی نہیں۔ کس انداز میں آپ پیس ٹی وی کے ناظرین کو سمجھانا چاہیں گے کہ بھئی آپس میں جھگڑو مت لیکن فروعات کی بھی اصول کی طرح قدر کرو؟ یہاں میں 3 باتیں رکھنا چاہتا ہوں۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ ان مسائل، فروعی مسائل یا امت کے اور ائمہ کے جو اختلافات ہیں، سب سے بڑا عیب ہمارے ہاں جو پیدا ہوا لا علمی کی بنا پر، چھوٹے بڑے سارے اختلافات کو میں نے ایک درجے میں رکھ دیا۔
صحیح بات۔ بہت بڑی غلطی ہے۔ جب کفر ایک برابر سارے کفر نہیں، کفر دون کفرین ہے، شرک دون شرکن ہے، ظلم دون ظلم ہاں ہے۔ تو پھر مسلطن دون مسلطین۔ ہاں، سمجھنا تو یہ ایمان آدمی کا شرک اور اسلام اور ایمان ایک درجے نہیں، سب بڑے ہیں، ہے نا۔ اب جانتے ہیں اتنے مشائخ موجود ہیں کہ کتاب و سنت کی روشنی میں بعض سارے عمل کو شرک کہا گیا لیکن اسلام سے خارج نہیں قرار دیا گیا۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اپنی سنن کے اندر کتنی پیاری بات نقل کرتے ہیں کہ من اتا امراتہ فی وہی حائض وغیرہ باب میں کفر فقط کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ترجمہ کر دیجئے۔ جو شخص ناپاکی کی حالت میں حالت حیض میں اپنی بیوی سے ہم بستری کیا، اس نے اس دین کا انکار کر دیا، سمجھو جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے انسان کو کلمہ پڑھنے کی دعوت نہیں دی۔ اسی لیے بہت ساری احادیث ہیں، امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اپنی سنن کے اندر نقل کرنے کے بعد کہتے ہیں ان احادیث کے روشنی میں اہل علم نے، عبداللہ بن عباس اور دیگر حضرات نے کہا ہر قسم کا کفر نہیں ہے، کفر مخرج عن الملہ ہے تو واقعی اس سے وہ کوئی معاملہ سمجھوتے کا نہیں رہ گیا۔ لیکن کفر دون کفرن کے تحت اگر رہ گیا ہے کہ جس میں انسان اسلام سے خارج نہیں، کفر کا لفظ اطلاق کیا گیا ہے۔ مثلا احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے علاوہ اگر جہود کفر نہیں ہے تو بے نمازی کو توبہ کرائی جائے گی، اسلامی حکومت کو تو سزا دی جائے گی، بہت سارے معاملات ہیں، لیکن اسے کلمہ پڑھا کر کے مسلمان نہیں کیا جائے۔ دیکھیں کفر کا اطلاق ہے لیکن مخرج عن الملہ نہیں ہے۔ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کو یہ بات سمجھنا چاہیے، تبھی ان میں رواداری آ سکتی ہے جی کہ کون سا جرم کتنا عظیم ہے، جی کیونکہ بہت سارے جرائم ہیں، ان میں کچھ چھوٹے ہیں کچھ بڑے ہیں۔ جی کفر جی دون کفر کا تصور دیا ہے اسلام نے، یا ایک شرک دوسرے شرک سے چھوٹا اور بڑا ہے، گناہ دوسرے سے بڑا اور چھوٹا ہے۔ تو اس طرح سے ہمیں سمجھنا چاہیے کہ کون سا مسئلہ ہے جس میں ہم رواداری برت سکتے ہیں اور کون سا ایسا مسئلہ ہے جہاں پر ہم سمجھوتا نہیں کر سکتے۔ ہم اسی بات کو آگے انشاءاللہ آپ کو اور بتائیں گے۔ ناظرین کرام آپ سنتے رہیے، لیکن وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے وقفے کا، آپ انتظار کیجیے، انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد ہم پھر سے ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین کرام، اس نشست میں آپ کا پھر سے استقبال ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسلام اور رواداری کے موضوع کو لے کر ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ ہم مسلمانوں کو آپس میں ایک دوسرے کے لیے کتنا کشادہ دل، کس قدر کشادہ دل ہونا چاہیے، اور اس کی مثالیں اسلام نے کیا پیش کی ہیں، اور ہمیں ٹھوس تعلیمات کی طرف دھیان دینا چاہیے، اور ہم کو زیادہ سے زیادہ اخذ اور اکتساب یعنی حاصل کرنے کی طرف دھیان دینا چاہیے۔ لیکن میں ظفر الحسن مدنی صاحب سے پوچھنا چاہوں گا کہ کیا رواداری کے اس باب میں اگر ہم قرآن کی اس آیت کو لے کر نوجوانوں کو سمجھانا چاہیں، روادار بنانا چاہیں، تو کیا معاون نہیں ہوگا جس میں قرآن کہتا ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول فإن تنازعتم فی شیء فردوہ الی اللہ والرسول۔ میں اس آیت کی روشنی میں شیخ ظفر الحسن سے پوچھنا چاہوں گا کہ وہ ہمارے ایسے نوجوان مسلمان بھائیوں کو جو آپس میں لڑتے بھیڑتے ٹکراتے نظر آتے ہیں، وہ اس آیت کی روشنی میں کیا تعلیم دینا چاہیں گے؟ یہ آیت تمام مشکلات اور اختلافات کا حل ہے۔ اس میں اے ایمان والو، 3 اطاعتوں کا اللہ نے حکم دیا۔ اے لوگو، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اور اپنے اولو الامر کی جو صاحب حاکم ہیں ان کی اطاعت کرو۔ لیکن اختلاف ہوتا رہا ہے، ہوتا رہے گا، اختلاف کبھی نہیں رک سکتا، لیکن اختلاف ہو جانے کے بعد اختلاف باقی رکھنا یہ برا ہے۔ اس لیے آگے اللہ نے فرمایا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر پھر کسی معاملے میں تمہارا جھگڑا ہو جائے تو فردوہ الی اللہ ورسول، اس کو اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹاؤ۔ اب یہاں شخصیات کی طرف، یہاں اطاعت کا 3 چیزوں کا حکم دیا گیا، اللہ، رسول، اولو الامر۔ لیکن جب اختلاف ہو جائے تو اختلاف کو لوٹانے کا حل کے لیے اللہ نے صرف 2 چیزوں کو حکم دیا، فردوہ الی اللہ والرسول۔ اسی لیے کہا جاتا ہے الی کتاب اللہ و سنت رسول ہی، کتاب اللہ سنت رسول کی طرف لوٹا دیا جائے، اور وہاں جو لوٹا دیا گیا انشاءاللہ وہاں حق ثابت ہوگا، اور ہر مسلمان پر حق کی اطاعت واجب ہے۔ اگر اختلافات کتاب اللہ سنت رسول کی طرف لوٹائے گئے اور حق واضح ہو جانے کے بعد کوئی بھی ضد پر اڑا تو اس کے متعلق سورۃ النساء کی آیت واضح ہے، فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى
हत्ता युहक्किमूक फीमा शजर बैनहुम सुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा क़ज़ैत व युसल्लिमू तस्लीमा। पूरी आयत का तर्जमा तफसीर लंबी है, इतना वादे कि ए नबी आपके रब की कसम, ये कलमा पढ़ने वाला उस वक्त तक मुसलमान नहीं हो सकता जब तक कि अपने झगड़े और इख्तलाफात में आपको जद तस्लीम ना कर ले। जद तस्लीम कर लेना भी मोमिन बनने के लिए काफ़ी नहीं, यहाँ तक कि उसको कबूल कर ले। कबूल करने के बाद भी मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि उसको बतीन खातिर खुशदिली से कबूल ना कर ले कि वाकई इसी में हमारी नजात, इसी में कामयाबी है। यही चीज़ हमने छोड़ दिया। आज हमारे मौलाना हैं, कहीं मामला एक फैसला कर दे, ठीक है मैं देखूंगा। अब आदमी देखने का, हालांकि कुरान पाक सूरह अहज़ाब की आयत, मा कान लिमुमिन वला मुमिनतिन इदा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम। किसी मोमिन और मोमिना कलमा गो को ये इख्तियार नहीं है कि अल्लाह उसके रसूल का फैसला आ जाए तो कहे ठीक है मैं सोच करके बताऊंगा। उसे नाक रगड़ करके उसको कबूल करना ही करना है। अगर कबूल ना किया तो ईमान के रसूल ने नफी करार दी है। मैं समझता हूँ इसी बात पर अमल कर लिया जाए तो सारे इख्तलाफात खत्म होंगे, रवादारी आ जाए। गोया शेख ज़फ़रुल हसन साहब का कहना ये है, मशवरा ये है कि नाज़रीन अगर इख्तलाफात हो जाएं आपस में किसी मसले को लेकर तो जज्बात में ना आते हुए उसके बारे में तहकीक की जाए, दलील किसके साथ है, और दलील जब मिल जाए तो उसकी रोशनी में एक दूसरे को दावत दी जाए। लेकिन मुझे याद आता है अल्लामा इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह का एक कौल जो मैंने गालिबन मजमू फतावा में पढ़ा था। उनसे जब पूछा गया कि क्या इतने सारे फ़िरक़े बन चुके हैं, एक मसलक वाला दूसरे के पीछे नमाज पढ़ सकता है कि नहीं, कुछ दलाइल उन्होंने दिए। उन्होंने कहा वहाँ पर बरजस्ता कि अगर कुफ्र बवाह ना हो रहा हो या शिरके जली किसी के यहाँ ना हो या कोई बिदात का दाई ना बन रहा हो, बिदात सरीहा, तो हर मसलक वाले की दूसरे मसलक के पीछे नमाज जायज़ है। इस नुक्ते को लेकर मैं जनाब शकील सीतापुरी हफिज़हुल्लाह से पूछना चाहूँगा कि आज हमारे माशरे में इन चीज़ों को लेकर एक तनाव पाया जाता है और लोग ये कहते हैं कि भाई ये हमारी मस्जिद है और वो आपकी, और इस तरह एक दूसरे की मस्जिदों में जाने से लोग कतराते इनकार करते हैं। गोया एक तशद्दुद का माहौल है। तो क्या तालीम देना चाहेंगे, क्या पैगाम देना चाहेंगे आप मुफ्ती शकील सीतापुरी हफिज़हुल्लाह? इस सिलसिले में मैं ये अर्ज़ करूँगा कि खुलफ़ाए राशिदीन सब मुज्तहिदीन थे। हर खलीफ़ा राशिद मुज्तहिद था और सहाबाए किराम में अक्सरियत मुज्तहिदीन की थी और एक मुज्तहिद दूसरे मुज्तहिद के पीछे नमाज़ पढ़ता था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के पीछे खुलफ़ाए सलासा ने पढ़ा। इतनी वसात थी। हालांकि मुज्तहिद का मुज्तहिद से इख्तिलाफ ज़्यादा होता है बनिस्बत गैर मुज्तहिद के, क्योंकि गैर मुज्तहिद की तो कोई ख़ास राय ही नहीं होती। जब साहिब राय आदमी दूसरे से राय का इख्तिलाफ रखने के बावजूद के पीछे नमाज़ पढ़ सकता है, तो जो साहिब राय नहीं है वो कैसे इक़्तिदा नहीं कर सकता। हज्जाज इब्न यूसुफ कितना ज़ालिम व जाबिर था, उम्मत का शकी आदमी कहा गया, लेकिन सल्लू खल्फ़ कुल्ली बर्रिन व फाजिरिन, हर नेक उम्मत के पीछे नमाज़ पढ़ो। बड़े बड़े नेक सहाबा उसके पीछे नमाज़ पढ़ते थे। तो ये तो बिल्कुल तय बात है कि हमें किसी की इक़्तिदा तर्क करने में तफरीक है, किसी की इक़्तिदा तर्क करने ही में तो इंतशार और इख्तिलाफ पैदा होता है। और जो बात कही गई कि भाई जहालत बहुत है उम्मत के अंदर, अगर जहालत न होती तो जैसा कि सईदी साहब ने कहा कि भाई हम लोगों का ये खुद जो हल्का है ये खुद एक सबूत है कि हम मुख्तलिफ ख़यालात के आदमी हैं और एक जगह पर जमा है और एक दूसरे के नमाज़ पढ़ रहे हैं। मगर मुसलमान तो गौर ही नहीं करते। जो जय्यद उलमा हैं और बड़े उलमा हैं और अकाबिर उलमा, उनके अमल को देखते ही नहीं। मालूम होता है आँखें मगर नहीं देखते और कान है मगर नहीं सुनते। बिल्कुल उनके ऊपर तो वही पढ़ने की चीज़ वाला क़ुलूबुल ला यफ़क़हून बिहा, कि दिल है मगर सोचते नहीं। मुफ्ती साहब मैं बात कहूँगा कि आज का ये जो हिंदुस्तान है और आज की जो हमारी उम्मत है, जी जी, और वसी तर मफाद में अगर देखें तो पूरी दुनिया की उम्मत, हमारी उम्मत आफाकी उम्मत है। ये जो बेदारी आ रही है, चाहे वो अफ़गानिस्तान का मसला हो, इराक़ का मसला हो, अरब या गल्फ़ का मसला है, अमेरिका और यूरोप की बात भी है, पूरे दुनिया के जो मुसलमान हैं उनके अंदर एक उम्मत वाहिद होने का ये तस्वुर उभर करके सामने आया है। जी जी, शिया सुन्नी के जो झगड़े पैदा किए गए हैं इसमें भी कौन कर रहा नहीं कर रहा लोग समझ रहे हैं अब। जी जी, तो हिंदुस्तान के अंदर भी जो आम मुसलमान है, किसी भी मसलक का हो, आम जो मुसलमान है वो इसको नहीं पसंद करता। आम जो मुसलमान है वो समझता है कि हमें मुत्तहिद होकर रहना चाहिए। आम जो रुझान है वो यही है कि हम तमाम मुसलमान हैं, हमारे अंदर ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए।
کبھی کبھی جو یہ چیزیں آپ کو نظر آتی ہیں اس میں خاص پہلو موجود ہے، انشاءاللہ اس کا علاج جلد ہو جائے گا۔ اس کی بہت سارے وجوہات میں سے ایک سبب خاص یہ بھی ہے کہ ہمارے علماء ذرا تھوڑا حرکت کریں، ذرا جرأت کے میدان میں ساتھ آگے آئیں، میدان میں آئیں، اپنے خول سے بھی ذرا باہر ہوں۔ وہ جو کچھ اور مفادات ہوتے ہیں ان کو جس کا میں صرف اشارہ کر رہا ہوں، اس سے آگے بڑھ کر کے دین کے اور عوام کی امت صحیح کے رہنمائی، وسیع تر مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے آگے آئیں تو انشاءاللہ یہ کام ختم ہوگا۔ اور میں وہ جو بات بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں، اس کی مثالیں بھی آپ بھی اس کے گواہ ہوں گے، ہمارے شیخ بھی، کہ بہت سارا وہ طبقہ جو گلف میں یہاں سے گیا ہے نوکری کرنے کے لیے یا وہاں تعلیم حاصل کرنے کے لیے کسی بھی پہلو سے، وہاں ذہن کھلا، انہوں نے مطالعہ کیا تو ان کے نزدیک یہ بات آئی کہ جناب اقرب الی الکتاب والسنہ جو ہونی چاہیے۔ ہم سے تو بہت سارے دلیل کے لڑکے ساتھ، دلیل کی روشنی میں جینا ہندوستان چاہیے۔ کے اندر بھی ہم سے بہت سارے ملے، باہر بھی ہم سے بہت سارے ملے، اور ایسے ایسے بچے ملے جن کا پورا گھرانہ ایسا ہے کہ جہاں پابندی ہے اس بات کی کہ جناب ہمارے مولانا نے جو کہہ دیا وہی صحیح ہے، اس کے علاوہ کچھ صحیح نہیں ہے، لیکن اب اس گھر سے وہ نکل رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں بھائی اس کے پیچھے تو یہ دلائل موجود ہیں، اس کے پیچھے تو یہ دلائل موجود ہیں۔ تو میں وہی بات کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ وہ وقت بہت قریب ہے، انشاءاللہ یہ بات ختم ہوگی، امت متحد ہوگی، اور اللہ تعالیٰ کا وہ کلمہ جو اس زمین پر سربلند ہونے والا ہے، یہ امت اس کے لے کے آگے بڑھے گی۔ لیکن ضرورت ہے کہ ہم ہر قدم پر رواداری کا ثبوت دیں اور ہم ان ساری چیزوں کو بھول کر کے اصل جو ہمارا کام ہے اس کو کرنے کے لیے تیار ہوں اور ایک پلیٹ فارم پہ ہوں۔ گویا اس نشست کا خلاصہ یہ ہوا ناظرین کہ ہم بحیثیت مسلمان جس بھی طبقے سے تعلق رکھتے ہوں، ہمیں چاہیے کہ ہم مسائل کو پرکھیں، ہم دیکھیں کہ آخر وہ کس درجے کے مسائل ہیں۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم کسی مسئلے کو لے کر ناسمجھی میں نعوذ باللہ تکفیر تک چلے جائیں اور کسی کو کافر و مشرک کہہ دیں اور اس طرح اس کو دین سے خارج قرار دے دیں اور لعنت کا اعتوا خود اپنے گلے میں آ جائے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے بارے میں صحیح علم پہلے حاصل کریں اور علماء حق سے رجوع ہوں جن کے پاس دلائل ہیں، اور اس طرح جانکاری اور علم کے ہوتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ ایک دوسرے کے ساتھ رواداری کا معاملہ برتیں، تو انشاءاللہ وہ قول صادق آئے گا اور اس کے مطابق ہم عمل کر سکیں گے۔ جو کسی نے کہا تھا لن يصلح آخر هذه الامہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول ہے ناظرین، لن يصلح آخر هذه الامہ الا بما صلح به اولها، کہ اب بعد کے آنے والی نسلوں کی بھی اصلاح اسی طریقے پر ہوگی جس پر اس سے پہلے لوگوں کی ہو چکی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم پہلے لوگوں کی وہ تاریخ پڑھیں اور سمجھیں اور علم کی روشنی میں عمل کریں، تو انشاءاللہ ہم میں رواداری پیدا ہوگی اور ایک دوسرے کو ہم برداشت کر لیں گے، تحمل مزاجی آئے گی۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو ایک دوسرے کے لیے روادار بنائے اور ہمیں جہالت سے نکال کر علم کی طرف لائے۔ ناظرین وقت ہو گیا ہے، اس لیے ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔